दोस्तों कुछ ही दिनों बाद यानी 26 अगस्त 2026 बुध के दिन इंशाअल्लाह ईद मिलादुन्नबी का मुबारक दिन आने वाला है। इसलिए सबसे पहले आप सबको हमारी तरफ से ईद मिलादुन्नबी की दिली मुबारकबाद। आपका मन चाहे तो हमें कमेंट बॉक्स में मुबारकबाद ज़रूर लिखें। याद रखें 12 रबीउल अव्वल इस्लाम का बेहद अहम दिन है, क्योंकि इसी दिन अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा था। यानी ये दिन हमारे नबी की पैदाइश का दिन है। इसी वजह से भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे मुल्कों में ईद मिलादुन्नबी बड़े ही जोश और शौक से मनाई जाती है। लेकिन सवाल ये है कि जहाँ से इस्लाम की शुरुआत हुई यानी सऊदी अरब में इसे किस तरह मनाया जाता है। क्या वहाँ भी जुलूस निकाले जाते हैं या वहाँ का तरीका बिल्कुल अलग है। आज हम आपको यही बताने वाले हैं कि ईद मिलादुन्नबी के दिन सऊदी अरब में क्या क्या किया जाता है और कौन से काम खास तौर पर अदा किए जाते हैं। यकीन मानिए सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप भी ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं तो दिल से एक लाइक कर दीजिए और इसे शेयर करना मत भूलिए ताकि और भी लोग देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये तो हर मुसलमान जानता ही होगा कि 12 रबीउल अव्वल का दिन अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। इस मुबारक दिन को हर मुसलमान अलग अलग तरीकों से मनाते हैं। कोई जुलूस निकाल कर तो कोई गरीबों की मदद करके अपनी खुशियों का इजहार करता है, तो कोई बेसहारों का सहारा बनकर, तो कोई गरीब मोहताज बीमारों का खर्चा उठाकर, तो कोई दुरूद पाक पढ़कर अपनी खुशियों का इजहार ज़रूर करता है, तो कोई अपने घरों में लाइटों, फूलझड़ियों और झंडों को लगाकर अपनी खुशियों का इजहार करता है, तो कोई सड़कों पर ईद मिलादुन्नबी का जुलूस निकालकर अपनी खुशियों का इजहार करता है। जैसा कि हमारे यहाँ पर यानी कि भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में जुलूस निकालकर ईद मिलादुन्नबी के त्यौहार को मनाया जाता है। मगर अब सवाल ये आता है कि जिस मुल्क से इस्लाम धर्म की शुरुआत हुई उस मुल्क में यानी कि सऊदी अरब में ईद मिलादुन्नबी का त्यौहार किस तरह से मनाया जाता है। तो आइए अब आपको उसके बारे में बताते हैं। दोस्तों इस हवाले से हम आपको बता दें कि इस वक्त आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर जो ये वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो सऊदी अरब का बताया जा रहा है। सऊदी अरब में कुछ जगहों पर खास करके जहां पर सुन्नी लोग ज्यादा रहते हैं, वहां पर इस तरह से झंडे लगाकर लोग अपनी खुशियों का इजहार करते हैं और ईद मिलादुन्नबी के त्यौहार को मनाते हैं। और यही नहीं बल्कि कहा जाता है कि सऊदी अरब जब पहले अरब था तो उस वक्त पूरे सऊदी अरब में धूमधाम के साथ ईद मिलादुन्नबी का त्यौहार मनाया जाता था। उस वक्त झंडे भी लगाए जाते थे और सजावटें भी होती थी और मिलाद मुस्तफ़ा भी होती थी। और यही नहीं, खाना काबा में भी ईद मिलादुन्नबी को मनाया जाता था, जहां पर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, वहां पर भी मिलाद मुस्तफ़ा मनाया जाता था और एक दूसरे को मुबारकबाद भी दी जाती थी। मगर हाँ, जब से सऊदी अरब में उन वहाबी नजदी हुकूमत ने नाजायज़ कब्जा किया है और जब से उन्होंने सुन्नी हुकूमत को ख़त्म किया है, तब से अब तक सऊदी अरब में कोई भी ईद मिलादुन्नबी को नहीं मनाया गया है। लेकिन हाँ, आज भी बहुत से गाँव में बहुत सी ऐसी जगहों पर जहाँ पर सुन्नी लोग ज़्यादा रहते हैं, वहाँ पर ईद मिलादुन्नबी का त्यौहार मनाया जाता है। मगर इसके साथ ही आप इस बात को भी याद रखें कि सऊदी अरब के कानून के मुताबिक आप वहां पर किसी भी तरह का कोई जुलूस नहीं निकाल सकते हो और ना ही किसी किस्म का कोई अलम उठा सकते हो। उन्होंने कहा, मैं आपको बता दूं कि इससे पहले मैं खुद ही सऊदी अरब में 6 सालों तक काम कर चुका हूं। मैंने यहाँ पर कभी भी कोई जुलूस निकलते हुए नहीं देखा है। यहाँ पर कुछ पता ही नहीं चलता है कि कब रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो गया और कब ख़त्म हो गया। हमारे यहाँ की तरह सऊदी अरब में 12 रबीउल अव्वल के दिन न ही किसी तरह का कोई जुलूस निकाला जाता है और न ही ईद मिलादुन्नबी का त्यौहार मनाया जाता है। लेकिन हाँ, मैंने सऊदी अरब में ये ज़रूर देखा है कि यहाँ पर कुछ मस्जिदें हैं, कुछ ऐसी जगह ज़रूर हैं जहाँ पर 12 रबीउल अव्वल के दिन ख़ास प्रोग्राम रखे जाते हैं, जिनमें अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी यानी कि सीरतुन नबी पर बयान किए जाते हैं। आपके अक़वाल, आपकी तालीमात पर चर्चा की जाती है और कुरान पाक की तिलावत और दुआएं की जाती हैं। सऊदी अरब में ईद मिलादुन्नबी को त्यौहार के रूप में मनाने के बजाय
दीनी तफक्कुर और अल्लाह के प्यारे नबी की शान को बयान करने का मौका माना जाता है। सऊदी अरब में ज़्यादातर लोग वहाबी फिक्र के हैं। इस वजह से यहाँ के लोग ईद मिलादुन नबी के त्यौहार को मनाने से बचते हैं क्योंकि वो उसे बिदअत मानते हैं। इस वजह से सऊदी अरब के लोग ईद मिलादुन नबी को ना ही मनाते हैं और ना ही यहाँ पर किसी तरह का कोई जुलूस या सजावट देखी जाती है। मगर इसके अलावा सऊदी अरब में कुछ लोग ऐसे ज़रूर हैं, कुछ जगह ऐसी ज़रूर हैं जहाँ पर निजी तौर पर लोग अपने अपने घरों पर झंडा लगाते हैं और अपने घर खानदान और दोस्तों के साथ में इकट्ठा होकर अल्लाह के प्यारे नबी की शान को बयान करते हैं, सदका और खैरात करते हैं और ज़रूरतमंदों की मदद भी करते हैं। मगर याद रखें, ये लोग भी सऊदी अरब में गैर कानूनी तरीके से ऐसा करते हैं। अगर सऊदी अरब में कोई इस तरह से करता हुआ पकड़ा जाता है तो उस पर सख्त कार्रवाई होती है, क्योंकि ऐसा करना सऊदी अरब के कानून के बिल्कुल खिलाफ है। वैसे सऊदी अरब में ईद मिलादुन नबी का त्यौहार नहीं मनाया जाता है और ना ही यहाँ पर कोई किसी तरह का कोई जुलूस निकाला जाता है। सऊदी अरब में रहते हुए पता ही नहीं चलता है कि रबीउल अव्वल का महीना शुरू कब हुआ और कब ख़त्म हो गया। ये लोग तो सिर्फ ईद और बकरीद दो ही त्योहारों को मनाते हैं और जानते हैं, यानी कि सऊदी अरब में सिर्फ दो ही त्यौहार मनाए जाते हैं, पहला ईद उल फित्र और दूसरा ईद उल अज़हा यानी कि बकरीद। इसके अलावा सऊदी अरब में किसी भी तरह का कोई त्यौहार नहीं मनाया जाता है, चाहे मुहर्रम हो, कोंडे की नियाज हो, शबे बारात हो या फिर ईद मिलादुन नबी हो। सऊदी अरब में ईद और बकरीद के अलावा तीसरा कोई भी त्यौहार नहीं मनाया जाता है। दोस्तों, अब आप ही बताएं कि इसमें आपकी क्या राय है, इस बात को आप किस तरह से देखते हैं? क्या ईद मिलादुन नबी के त्यौहार को मनाना चाहिए या नहीं? आप इस बारे में अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, क्योंकि हमारे यहाँ यानी भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में ईद मिलादुन नबी के त्यौहार को बड़ी ही धूमधाम के साथ में मनाया जाता है और जगह जगह पर झंडे लगाए जाते हैं, जिससे अल्लाह के प्यारे नबी की याद ताज़ा हो जाती है। ऐसा करने से हमारी जो आने वाली नस्लें हैं, हमारे जो बच्चे हैं, वो इस बात को अच्छी तरह से जान जाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे, आपका मर्तबा क्या था और आपकी तालीम क्या है और किस तरह से आपने पूरी दुनिया में इस्लाम को फैलाया है। यही वजह है कि हमारे यहाँ यानी कि भारत और पाकिस्तान में जैसे ही रबीउल अव्वल का महीना शुरू होता है तो बच्चे बच्चे की ज़बान पर अल्लाह के प्यारे नबी का नाम आ जाता है। मगर सऊदी अरब में ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि सऊदी अरब में ना ही ईद मिलादुन नबी का त्यौहार मनाया जाता है और ना ही यहाँ पर किसी तरह की कोई मजलिस सजाई जाती है। मगर याद रखें, अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, जिसका मफहूम ये है, ऐ मेरे प्यारे महबूब, आप फरमा दें कि अल्लाह के फजल और उनकी रहमत मिलने पर लोगों को चाहिए कि वो खूब खुशियां मनाएं और अपने रब के फजल की खूब चर्चा करें। दोस्तों, रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है और अल्लाह तबारक व ताला ने इस मुबारक महीने में हमें एक बहुत बड़ा इनाम अता फरमाया है और वो इनाम है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद। इसी वजह से ईद मिलादुन नबी इस्लाम के ख़ास त्योहारों में से एक त्यौहार है। पूरी दुनिया के मुसलमान इस त्यौहार को बड़ी धूमधाम के साथ मनाते हैं। यकीनन अल्लाह के प्यारे नबी की विलादत से बढ़कर हम मुसलमानों के लिए और क्या बड़ी नेमत हो सकती है। याद रखें, इस दिन अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी, यानी कि आपकी पैदाइश हुई थी 12 रबीउल अव्वल यानी कि 22 अप्रैल 571 ईस्वी को अल्लाह के प्यारे नबी इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। इसलिए इस मुबारक दिन को हर मुसलमान अलग अलग तरीक़ों से मनाते हैं। कोई गरीबों की मदद करके अपनी खुशियों का इजहार करता है, तो कोई बेसहारों का सहारा बनकर, तो कोई गरीब मोहताज बीमारों का खर्चा उठाकर, तो कोई दुरूद पाक पढ़कर अपनी खुशियों का इजहार करता है, तो कोई अपने घरों पर लाइटों, फुलझड़ियों और झंडों को लगाकर अपनी खुशियों का इजहार करता है, तो कोई सड़कों पर जुलूस निकालकर ईद मिलादुन नबी के जश्न को मनाता है। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है? क्या ईद मिलादुन नबी का त्यौहार मनाना चाहिए या नहीं? कमेंट बॉक्स में आप अपनी कीमती राय ज़रूर दें और आप बताएं कि आपके हिसाब से सऊदी अरब वालों को ईद मिलादुन नबी का त्यौहार मनाना चाहिए या नहीं। इसके साथ ही आप सबसे ये भी गुजारिश है कि अल्लाह के प्यारे नबी की मोहब्बत में आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके
اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ یہ جانکاری اور بھی لوگوں کے پاس میں پہنچ جائے۔ دوستو، عید میلاد النبی کے مبارک دن اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ذکر کرتے ہوئے ایک بات ہمیشہ دل کو جھنجھوڑ دیتی ہے کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی رہے ہیں جنہوں نے نبی پاک سے بے انتہا محبت کی، لیکن دوسری طرف کچھ لوگوں نے آپ کی قبر انور تک پہنچنے کی ناپاک کوشش بھی کی ہے۔ جی ہاں، آخر وہ کون لوگ تھے اور انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ دوستو، تاریخ کے صفحات میں ایسے کئی حیران کر دینے والی گھٹناؤں کا ذکر ملتا ہے، جن میں سے ایک بے حد خوفناک سازش کی پوری کہانی اب ہم آپ کو بتانے والے ہیں۔ محترم دوستو، ایک عجیب سا سوال ہے جو لوگوں کے دماغ میں بار بار گھومتا ہے۔ وہ پوچھتے ہیں کہ کیا اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو ان کی قبر انور سے نکالنے کی یعنی کہ چرانے کی کوشش کی گئی تھی؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ جی ہاں، تاریخی کتابوں میں ایسا ذکر ملتا ہے کہ اس طرح کی سازشیں ایک بار نہیں بلکہ 4 بار ہوئیں، یعنی کہ اس طرح کی کوششیں 4 مرتبہ کی گئی۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس سازش کے بارے میں بتانے والے ہیں جو تیسری مرتبہ رچی گئی تھی، جس کے بارے میں جان کر ہمیں یقین ہے آپ لوگ بھی حیران اور پریشان ہو جائیں گے، آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس لیے آج کا یہ ویڈیو آپ سب کے لیے بہت ہی زیادہ خاص ہے، آپ اس کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ دوستو، مصر کے عبیدی حکومت کے چہیتے حکمران الحاکم کے راج میں کچھ لوگوں نے بادشاہ کو سبز باغ دکھائی۔ وہ لوگ بادشاہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ کیا آپ کو پتا ہے دنیا بھر کے مسلمان مدینہ شریف میں پہنچتے ہیں اور روضہ رسول کی زیارت کرتے ہیں، کیوں نہ ہم ہمارے ملک میں یعنی کہ مصر میں گنبد خضرا کی طرح ایک عالیشان منزل کی تعمیر کروائیں اور پھر مدینہ شریف سے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک ان کی قبر انور سے نکال کر اسے ہم ہماری گنبد میں منتقل کر دیں۔ نعوذ باللہ، اگر ایسا ہو گیا تو پھر دنیا بھر کے مسلمان زیارت کے لیے مدینہ شریف جانے کے بجائے ہمارے ملک میں آیا کریں گے اور ہمارا نام دنیا میں روشن ہو جائے گا اور اہل مصر کی عزت کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ دوستو، مصر کا بادشاہ الحاکم لوگوں کی باتوں میں آ گیا، اس لیے پھر اس نے مصر میں ایک عالیشان گنبد حرام کے پیسوں سے تعمیر کروائی۔ اس کے بعد بادشاہ نے اپنے ایک ساتھی جس کا نام ابو الفتوح تھا اس کو حکم دیا کہ وہ مدینہ شریف جائے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک ان کی قبر انور سے چرا کر لے آئے۔ اس لیے پھر ابو الفتوح اپنے ایک ساتھی کو ساتھ لے کر مدینہ شریف میں پہنچ گیا اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ ہی فاصلے پر انہوں نے ایک کرائے پر مکان لیا، یعنی کہ اپنی رہائش اختیار کر لی، اور پھر ان دونوں نے اپنا حلیہ کسی اللہ والے کی طرح بنا لیا۔ نماز روزوں کے وہ پابند بن گئے، ہر وقت وہ تسبیحات کرتے، اس لیے پھر وہ بہت ہی جلد وہاں کے لوگوں کے قریب ہو گئے۔ لیکن یہ دونوں تو پیارے نبی کا جسم مبارک ان کی قبر انور سے نکال کر لے جانے کے مقصد سے یہاں پر آئے تھے۔ اس کے لیے انہوں نے ایک بہت بڑا پلان بنا رکھا تھا۔ یہ دونوں دن بھر اللہ کی عبادت میں لگے رہتے، مگر جیسے ہی رات ہوتی تو انہوں نے اپنی سازش کے تحت اپنے مکان کے اندر سے سرنگ کھودنی شروع کر دی۔ ان کا مقصد تھا سرنگ کھودتے کھودتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنا۔ اس لیے یہ لوگ دن میں اللہ کی عبادت کرتے تاکہ کسی کو ان پر کوئی شک نہ ہو، لیکن جیسے ہی رات ہوتی تو یہ سرنگ کھودنی شروع کر دیتے اور وہاں سے جو مٹی نکلتی اس کو یہ لوگ راتوں رات ہی لے جا کر کہیں پر ٹھکانے لگا دیتے۔ اس کے بعد اس جگہ کو اچھی طرح سے ڈھانپ دیتے، اس لیے مدینہ شریف میں کسی کو بھی ان پر کوئی شک نہیں ہوا۔ خیر، ایسے ہی کافی دنوں تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے بعد ایک دن وہاں کا جو بادشاہ تھا جس کا نام سلطان نور الدین زنگی تھا، وہ سو رہا تھا کہ اس کو خواب میں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ خواب میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، اے نور الدین، آپ کی حکومت میں کچھ لوگ مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ آپ کی حکومت میں 2 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے یہ منصوبہ بنا رکھا ہے، وہ لوگ میرے شہر کے اندر آ کر مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد خواب کے اندر ان دونوں آدمیوں کی شکلیں صورت بھی سلطان نور الدین زنگی کو دکھائی گئی۔ اتنے میں بادشاہ نیند سے بیدار ہو گیا، یعنی کہ اٹھ کھڑا ہوا،
پھر جب صبح ہوئی تو بادشاہ حیران ہو کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا کہ میری حکومت میں یہ کیا چل رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہو گیا ہے۔ پھر بادشاہ نور الدین زنگی نے فوراً ہی اپنے ایک وزیر کو اپنے پاس بلایا اور اس کے ساتھ اس کے بارے میں رائے مشورہ کیا۔ پوری بات سننے کے بعد میں وزیر نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ لگتا ہے مدینہ کے اندر کوئی بہت بڑی سازش چل رہی ہے، کوئی بہت بڑا خطرہ آنے والا ہے، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے ہمیں مدینہ شریف میں پہنچنا چاہیے۔ اس لیے پھر سلطان نور الدین زنگی، ان کا وزیر اور ان کی کچھ فوج مدینہ شریف کے لیے روانہ ہو گئے۔ مدینہ میں پہنچنے کے بعد بادشاہ نے جو سب سے پہلا کام کیا وہ یہ تھا کہ بادشاہ نے سب سے پہلے پوری اہل مدینہ کی دعوت کی، یعنی کہ مدینہ کے سارے لوگوں کو دعوت دی گئی۔ دعوت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جب دعوت کھانے کے لیے مدینہ کے لوگ آئیں گے تو بادشاہ نے خواب کے اندر جن دو لوگوں کی شکلیں صورتیں دیکھی تھی ان کو بادشاہ نور الدین زنگی پہچان لیں گے اور ان کو گرفتار کروا لیں گے۔ بس یہی سوچ کر پھر سارے مدینے والوں کو دعوت پر بلایا گیا اور بادشاہ خود دروازے پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ لوگ کھانا کھانے کے بعد جب واپس جانے لگے تو بادشاہ ہر ایک آدمی کو بڑے غور سے اور دھیان کے ساتھ میں دیکھنے لگا۔ ایسے کرتے کرتے سارے لوگ وہاں سے گزر گئے، مگر بادشاہ کو وہ دونوں شخص کہیں بھی نظر نہیں آئے جن کو انہوں نے خواب میں دیکھا تھا۔ بادشاہ کو کچھ بھی پتہ نہ چل سکا اور دعوت پر آنے والے سارے لوگ وہاں سے گزر گئے۔ یہ دیکھ کر سلطان نور الدین زنگی بہت زیادہ پریشان ہو اٹھے اور کہنے لگے کہ جن دو آدمیوں کی شکل میں نے خواب کے اندر دیکھی تھی وہ لوگ مجھے اس بھرے مجمع کے اندر یعنی کہ ان لوگوں کے اندر کہیں بھی نظر نہیں آئے۔ اس لیے پھر بادشاہ نے پورے مدینہ شہر کی پھر سے چھان بین کروانی شروع کر دی۔ اپنے لوگوں کو مدینہ شہر میں دوڑائے کہ جا کر دیکھو پورے مدینہ شہر میں ایسے کون سے مرد باقی بچے ہیں جو ہماری اس دعوت میں شریک نہیں ہوئے ہیں۔ بادشاہ کے لوگوں نے پورے مدینہ شہر کو چھان مارا، پھر آ کر بادشاہ کو بتایا کہ مدینہ کے سارے لوگ ہمارے اس دعوت میں شریک ہو چکے ہیں، صرف دو بزرگ شخص ایسے ہیں جو فلاں مکان میں رہتے ہیں، وہ ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگے رہتے ہیں، ہر دم اللہ اللہ کرتے ہیں، اس لیے وہ عام طور پر اپنے مکان سے باہر نہیں نکلتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ صرف وہی دو شخص ایسے ہیں جو ہماری اس دعوت میں نہیں آئے۔ بادشاہ نے کہا فوراً انہیں بھی بلاؤ۔ پھر ان دونوں شخصوں کو وہاں پر لایا گیا اور بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ بادشاہ نور الدین زنگی نے جیسے ہی ان دونوں آدمیوں کی شکل دیکھی تو ان کو پہچان لیا، اس لیے ان کو دیکھتے ہی بادشاہ نے کہہ دیا کہ یہی وہ دو آدمی ہیں جو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر چرانے کے مقصد سے آئے ہوئے ہیں۔ انہی دونوں کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ یہ مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ بادشاہ نے ان دونوں سے اس کے بارے میں پوچھا تو وہ صاف صاف انکار کرنے لگے، مگر پھر جب بادشاہ نے ان کے ساتھ میں سختی کی تو پھر انہوں نے بتایا کہ ہم لوگ پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک چرانے کے مقصد سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں، جس کے لیے ہم اپنے مکان سے ایک سرنگ کھود رہے ہیں تاکہ ہم روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائیں۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ ان دونوں نے اپنے مکان سے اتنی سرنگ کھود لی تھی کہ وہ لوگ روضہ رسول کے بالکل قریب میں پہنچ گئے تھے، یہاں تک کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک بھی نظر آنے لگے تھے۔ پھر وہاں پر ایک قاری صاحب نے سورہ توبہ کی تلاوت کی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اگر وہ لوگ عہد کر لینے کے بعد اپنی قسموں کو توڑ دیں تو تمہارے دین میں پھر بدلاؤ کریں تو تم ان کا قتل کر دو، بے شک ان کی قسمیں باقی نہ رہیں۔ سورہ توبہ کی تلاوت نے پورے ماحول کو گرما دیا، سارے مجمع میں ایک عجیب قسم کا ماحول پیدا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر وہ دونوں شخص خوف زدہ ہو گئے، ان کے چہرے پر ڈر آ گیا اور کہنے لگے اللہ کی قسم اگر ہمارے سر قلم بھی کر دیے جائیں تو ہمیں کوئی بھی افسوس نہیں ہوگا، لیکن اب ہم اللہ کے پیارے نبی کی قبر مبارک کی طرف برے ارادے سے اپنی نظر تک نہیں اٹھائیں گے۔ کہتے ہیں کہ اس وقت ایسی تیز آندھی آئی کہ جس کو دیکھ کر محسوس ہونے لگا کہ پورا عرش اپنی جگہ سے ہٹ کر کہیں اور پہنچ گیا ہے۔ ابو الفتوح اس بھیانک منظر کو دیکھ کر کانپ اٹھا اور اس نے توبہ کر لی۔ اس کے بعد بادشاہ نے روضہ رسول کے آس پاس شیشے کی دیواریں کھڑی کروائیں، یعنی کہ دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف سے دیواریں کھڑی کروائیں
تاکہ کوئی بھی آدمی پھر سے اس قسم کی حرکت دوبارہ نہ کر سکے۔ کہا جاتا ہے کہ پھر بادشاہ نور الدین زنگی خود اس سرنگ کے ذریعے سے آگے تک گیا جو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک دیکھے تو انہوں نے ان کا بوسہ لیا اور اپنی محبت کا اظہار کیا۔ پھر جتنی جلدی ہو سکا اس سرنگ کو بند کروا دیا گیا۔ دوستو، اس پورے واقعے سے یہ بات تو صاف ہو جاتی ہے کہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے اللہ نے کس طرح اسباب پیدا فرمائے اور پھر ایسی کوشش کرنے والوں کو ناکام کر دیا گیا۔ لیکن دوستو، اس کے بعد ایک سوال اور سامنے آتا ہے کہ آج روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کس طرح کی گئی ہے اور آخر وہاں تک کسی انسان کی رسائی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ دنیا کے مختلف حصوں سے لاکھوں عاشقان رسول مدینہ شریف پہنچتے ہیں اور سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہو کر بڑے ادب اور محبت کے ساتھ سلام پیش کرتے ہیں۔ لیکن روضہ مبارک کے اندر کیا ہے؟ وہاں تک پہنچنے کے راستے کتنے محفوظ ہیں اور کیا کوئی انسان وہاں تک پہنچ سکتا ہے؟ یہ باتیں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ تو دوستو، اب اسی سلسلے میں ہم آپ کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ ایسی اہم اور حیرت انگیز باتیں بتانے والے ہیں جنہیں جاننا ہر عاشق رسول کے لیے بے حد ضروری ہے۔